बीवी कैसी होना चाहिए? चौधरी मोहम्मद अली रुदौलवी। मुझसे सवाल किया गया कि बीवी कैसी होना चाहिए। मैं कहता हूं कि कोई बुरी बीवी मुझको दिखा दे तो मैं इस सवाल का जवाब दूं। मेरे ख्याल में बीवी खुदा की नेमत है और खुदा की नेमत कभी बुरी नहीं होती। बीवी की वजह से घर में रोशनी सी फैली रहती है। चराग के नीचे जरा सा अंधेरा भी होता है, जैसा कि मैं एक मर्तबा पहले भी कह चुका हूं। अगर कोई नादान मर्द जरा सी तारीकी से घबरा कर चराग की शिकायत करे तो अंधेर ही तो है। मैं इसका भी दावेदार हूं कि मैंने आज तक कोई बदसूरत औरत भी नहीं देखी। आंखें रखता हूं और दुनिया देखी है। अगर कहीं होती तो आखिर मैं ना देखता। इसका सबूत यह भी है कि बदसूरत से बदसूरत जो कही जा सकती है, उसका भी चाहने वाला कोई ना कोई निकल आता है। फिर अगर वो बदसूरत थी तो ये परस्तिश करने वाला कहां से पैदा हो गया? इस लैला का मजनू कहां से आ गया? नहीं साहब, औरत बदसूरत नहीं होती, ये मेरा ईमान है, और यही ईमान हर शख्स का होना चाहिए। असल वजह यह है कि औरत में उम्दा तरशे हुए हीरे की तरह हजारों पहल होते हैं, और हर पहल में आफताब एक नए रंग से मेहमान होता है। ये मुमकिन है कि कोई पहल किसी खास शख्स की आंख में जरूरत से ज्यादा चकाचौंध पैदा कर दे और वो पसंद न करे, तो उससे बीवी की बुराई कहां से साबित हुई? एक पुराने यूनानी ड्रामा नवीस ने लिखा है कि पहले मर्द और औरतें इस तरह होते थे कि दोनों की पीठ एक दूसरे से जुड़ी होती थी, और ये लोग रास्ता इस तरह चलते थे कि पहले चारों हाथ जमीन पर लगे और दोनों सर नीचे आ गए, और चारों पांव सर की जगह हवा में रहे। इस तरह के बाद पलटा खाया और चारों पांव के बल खड़े हो गए, और इस तरह आगे बढ़ते गए। जाहिर बात है कि ऐसी हालत में ये लोग रास्ता बहुत तेज चलते थे, और चूंकि दो दो आदमी मिले हुए थे, इसलिए उनकी कुव्वतें भी दुगनी थीं। देवताओं ने उनकी शोरा पुश्ती की वजह से मशवरा किया कि क्या करना चाहिए। आखिरकार ये सलाह ठहरी कि ये बीच से अलहदा कर दिए जाएं, ताकि इनकी कुव्वतें आधी रह जाएं और इनके चढ़ावे दुगने हो जाएं। चुनांचे ऐसा ही किया गया। तब से हर औरत और हर मर्द अपना अपना जोड़ा ढूंढते फिरते हैं। जिनको मिल जाता है वो खुश रहते हैं, जिनको बदकिस्मती से न मिला वो गरीब औरत को दुख देते हैं। किसी को बेजबान निमोही बीवी पसंद है, किसी को ऐसी औरत अच्छी लगती है जिसकी जबान हर वक्त कतरनी की तरह चलती रहे। अगर खुशकिस्मती से वही कदीम जोड़ा मिल गया तो दोनों खुश हैं, नहीं तो बीबी गरीब को बुरा कहते हैं। आखिर उस गरीब का जोड़ा भी तो बिछड़ गया है, मगर उसकी कोई बात भी नहीं पूछता। यह ख्याल गलत है कि सिर्फ अच्छों ही अच्छे का साथ मजेदार होता है। अगर तालमेल हुआ और प्रगति मिल गई तो जिन लोगों को हम अपने जोम नाकिस में बुरा समझते हैं, उनकी भी जिंदगी लुत्फ की गुजरती है। आपने सुना नहीं, खुदा के फजल से उतरा था क्या ही अर्श से जोड़ा, न मुझसा कोई गुर्गा हो न तुमसी कोई शफ्तल हो। हमारे पड़ोस में एक मियाँ बीबी रहते हैं जिनका जोड़ा पूरी तौर से मिल गया है। ये दोनों आदमी इंतहा दर्जे के काहिल, परले सिरे के झूठे और हद के नकारे हैं, मगर जब देखिए दोनों कुमरियों की तरह एक दूसरे के साथ हैं और गुल बहियां डाले बैठे हैं। उनके दो बच्चे हैं, किसी ने उन बच्चों का धोया हुआ मुंह कभी नहीं देखा। कपड़े उन लोगों के तन पर से कट कर गिर जाते हैं, मगर धोबी को देने की तौफीक नहीं होती। बच्चों के कपड़ों में जरा सी फूंक बढ़ के नीचे से ऊपर तक पहुंच जाती है और फट कर अलहदा हो जाती है, मगर सुई तागे की शर्मिंदा नहीं होती। मैंने एक दिन उस औरत से पूछा कि तुम्हारे मियाँ तुमको चाहते हैं? कहने लगी कि इतना चाहते हैं कि खाना लिए बैठे रहते हैं, मगर बगैर मेरे खाते नहीं। दूसरी मिसाल मोहब्बत की दी कि कल सुबह बटेर के शिकार को जा रहे थे। मैंने कहा रोज जाते हो, मगर कभी एक पर भी घर में ना आया। बस गुस्से में एक डंडा मेरी पीठ पर रसीद किया। मैं भी दोपहर तक मुंह फुलाए रही और नहीं बोली। तब दौड़े गए तेल की जलेबियां ले आए। तब मैं बोली। कभी बराबर के जोड़ में लुत्फ आता है, कभी एक नर्म और एक गर्म जिंदगी को आरामदेह बना देते हैं। किसी रांड बेवा के यहाँ एक तोता पला था। वो हर वक्त उस औरत को मुगल्लजात सुनाया करता था। एक दिन उनके यहाँ एक पीर साहब तशरीफ लाए। तोते को सुनकर कहने लगे, अरे तेरा तोता बड़ा फुहाश है, पिंजरा खोल दे ये उड़ जाए। कहने लगी, रहने दीजिए मियाँ साहब, घर में मर्दुए की ऐसी बोली तो सुनाई देती है। कोई शख्स शराब पीता था। उसने पादरी के कहने से शराब तर्क कर दी। कुछ दिनों के बाद पादरी साहब अपने पिंदो नसाहे पर नाज करते हुए घर में दाखिल हुए और पूछा
کہ کہو اب تمہارے میاں ماردھاڑ دنگا فساد تو نہیں کرتے؟ نہایت مایوسی سے ان کی بیوی کہنے لگی، ارے حضور اب تو وہ میاں ایسے معلوم ہی نہیں ہوتے، کوئی دیکھے تو کہے مہمان طریق گھر میں آئے ہیں۔ چارلز ڈکنز نے ایک شخص سائکس ایمے کا حال لکھا ہے کہ وہ بھی اپنی نیک شریف خصلت محنتی چاہنے والی بیوی کو نہ صرف مارتا ہی تھا بلکہ جو کچھ محنت مزدوری کر کے وہ کما لاتی تھی وہ بھی شراب میں اڑا دیتا تھا، اور خود اس میں دنیا کا کوئی عیب نہ تھا جو نہ ہو، چور پرلے سرے کا تھا۔ ایک ہمدرد نے اس عورت کو مشورہ دیا کہ اس کو چھوڑ دے۔ اس نے کہا کہ افسوس ہے، دنیا اس کی برائی سے واقف ہے، خوبی سے نہیں۔ اب ان باتوں کے بعد کوئی کیا کہہ سکتا ہے کہ کون مرد اچھا ہے اور کون عورت؟ میرے ایک دوست ایک ڈپٹی صاحب کا حال بیان کرتے ہیں کہ وہ دورے پر تھے اور میں ان سے ملنے گیا۔ معلوم ہوا کہ ڈپٹی صاحب غسل فرما رہے ہیں۔ یہ بیٹھے رہے، جب دیر ہوئی تو انہوں نے پھر دریافت کیا، معلوم ہوا ابھی تک غسل میں ہیں۔ سرکاری کام تھا جس کے ناتمام رہ جانے میں دونوں کی بدنامی تھی، اس وجہ سے سنگ آمد سخت آمد انتظار کرتے رہے، مگر ڈپٹی صاحب آج نکلنے کا نام لیتے ہیں نہ کل۔ ان کی آنتیں قل ہو اللہ پڑھ رہی ہیں مگر ان کی برآمدگی کی کوئی صورت نہیں دکھائی دیتی۔ خیر کئی گھنٹوں کے بعد طلبی ہوئی تو یہ کیا دیکھتے ہیں کہ ڈپٹی صاحب دفتر کی میز کے پاس کرسی پر بڑی شان سے تشریف فرما ہے۔ مثلوں کا ڈھیر لگا ہے مگر خالی پتلون اور کھڑاؤں پہنے بیٹھے ہیں۔ کاندھوں پر پتلون کی گیلس البتہ دکھائی دیتی ہے۔ کام پورا کر کے جب یہ باہر نکلے نہ تاب ہوئی، اردلی سے انوکھی وضع کا سبب پوچھ ہی بیٹھے۔ معلوم ہوا کہ بیگم کو کسی بات پر غصہ آ گیا ہے، انہوں نے حکم دیا ہے کہ آج اس مونڈی کاٹے کو کپڑے نہ دیے جائیں۔ خیال تو کیجئے، جاڑوں کا مہینہ، خیمے کی زندگی، لیکن اگر ڈپٹی صاحب کو یہ باتیں پسند ہیں تو ہم آپ برا ماننے والے کون؟ پیٹر پینڈل نے لکھا ہے کہ اسکاٹ لینڈ میں میں نے ایک شخص کو دیکھا کہ اپنی بیوی کو مارتا ہے۔ مجھے ایسا جوش پیدا ہوا کہ میں گھر میں گھس گیا اور اس عورت کو بچانے لگا۔ میرا یہ کرنا تھا کہ دونوں میرے اوپر پلٹ پڑے اور مجھ کو مار کر باہر کر دیا۔ لیجئے صاحب، ہم تم راضی تو کیا کرے قاضی۔ غالب نے کہا ہے، کبھی جو یاد بھی آتا ہوں تو وہ کہتے ہیں کہ آج بزم میں کچھ فتنہ و فساد نہیں۔ کیوں صاحب، اگر کسی کو فتنہ و فساد ہی والا شریک زندگی پسند ہو تو ہماری آپ کی پسندیدگی ناپسندیدگی کیا چیز ہے؟ اور کون کہہ سکتا ہے کہ یہ بیوی اچھی اور یہ بری ہے؟ اکثروں کو آس پاس کے گھروں سے اس طرح کی باتیں سننے کا اتفاق ہوا ہوگا کہ ارے یہ ہاتھ تھکیں، الہی تن تن کول ٹپکے، مچ مچاتی کھاٹ نکلے، تب میرے دل میں ٹھنڈک پڑے۔ اڑوسی پڑوسی ادھر ادھر کھڑے نفرین کر رہے ہیں کہ بھئی کیا برے لوگ ہیں، کیا کتے بلی کی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ لیجئے صاحب، شور و شغب مٹ گیا، میاں نکل کر اپنے کام پر چلے گئے۔ بھی ہمسائی کچھ تو ہمدردی کرنے کے خیال سے اور زیادہ تر ٹوہ لینے کو کھڑکی کی طرف سے اندر داخل ہوئیں۔ دیکھا کہ ایک طرف کا گال سوجا ہوا ہے، آنکھوں کی لالی باوجود منہ دھونے کے ابھی مٹی نہیں ہے۔ حال تو سب سے پہلے ہی سے جانتی ہیں، مگر انجان بن کر پوچھنے لگی، اے بہن یہ کیا ہوا؟ جواب ملا، بہن کیا کہیں، آپ ہی لڑے، آپ ہی خفا ہو کر چلے گئے، کھانا بھی نہیں کھایا، یہ دیکھو ویسے ہی رکھا ہے، پان کی ڈبیا بھی نہیں لے گئے۔ دل کڑتا ہے کہ دن بھر بن پان کے رہیں گے، منہ صابن ہو جائے گا۔ لیجئے صاحب، یہ تو گئی تھی کہ وہ میاں کی اگر ایک برائی کریں گی تو ہم 10 کریں گے، وہاں رنگ ہی دوسرا دیکھا، اپنا سا منہ لے کر چلی آئیں۔ ایک دوسرے مرحوم دوست کہا کرتے تھے کہ بیوی کے ناز و انداز ہر طرح کے اٹھائے جا سکتے ہیں، لیکن ایک بات ناقابل معافی ہے، وہ یہ کہ یہ لوگ کبھی کبھی مر جاتی ہیں۔ اسی کے مقابل یہ دوسرا لطیفہ سنیے۔ ایک صاحب نے بیان کیا کہ میری بیوی 2 ہی برس کے اندر داغ مفارقت دے گئیں، ذرا سا لڑکا، ایک پھوسڑا اپنی نشانی چھوڑ گئیں۔ میری ایک بڑی سالی تھیں جو شاید اسی انتظار میں پہلے ہی سے رنڈاپا رکھے رہی تھیں۔ خوش دامن صاحبہ کہنے لگی، میاں تمہاری سالی موجود ہے، اگر عقد کر لیتے تو مردہ رشتہ پھر زندہ ہو جاتا۔ میں نے بھی سوچا کہ جب وہ جوان جہان نہ رہی تو یہ ادھیڑ کیا رہے گی، لاؤ کر بھی لو، لڑکے کی خالہ ہے، بچہ بھی پل جائے گا، جہیز بھی اچھا خاصا ہاتھ لگے گا، ان کے مرنے کے بعد انشاءاللہ تعالی اپنی ہم عمر ڈھونڈ کر لیں گے۔ لیجئے صاحب، عقد ہونے کو تو ہو گیا، مگر وہ آج مرتی ہیں نہ کل، وہ تو پہلے ہی سے بوڑھی تھیں، میرے بھی دانت گر گئے، مگر وہ جانے کا نام ہی نہیں لیتی۔ ادھر میں کہیں سفر کو تیار ہوا
اور ادھر وہ امام ضامن لیے ڈیوڑی کے پاس پہنچ گئیں۔ امام ضامن کی ضمانت میں سونپا، کہو قبول کیا۔ جس طرح پیٹھ دکھاتے جاتے ہو اسی طرح اصل خیر سے واپس آ کر منہ دکھانا نصیب ہو۔ ان صاحب کا بیان ہے کہ بڑی بیوی کے مرنے سے تو مایوسی ہو ہی چکی ہے۔ میں نے یہ وطیرہ اختیار کیا ہے کہ ادھر انہوں نے امام ضامن باندھا، ادھر میں نے بھی ایک چیتھڑا لے کر ان کے داہنے بازو پر باندھ دیا اور کہنا شروع کیا، خدا تمہارے سائے میں ہمیں پروان چڑھائے۔ وہ پوپلا منہ بٹوا سا لے کر ہنسنے لگی۔ ہٹو بھی، تمہاری مذاق کی باتیں کبھی نہ جائیں گی۔ اب ذرا غور فرمائیے، اگر ان صاحب کو کہیں ہم نے صلاح دی ہوتی کہ بڑی سالی سے کر لو تو خدا واسطے کو ہم ہی تو بدنام ہوتے۔ نہیں صاحب، اس معاملے میں یہی ٹھیک ہے کہ اپنی اپنی ڈفلی اور اپنا اپنا راگ۔ مذاق عشق یہ ہے نکتہ چین بن ناس ہے، نگاہ میری پرکھ میری آنکھ میری ہے، جنہیں نظر نہیں اے آرزو وہ کیا جانے، خزف سمیٹے ہیں یا موتیوں کی ڈھیری ہے۔